ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے، وہ میری محفل سے اٹھ کر جا چکے، میرا دل بھی جیسے پاکستان ہے، سب حکومت کر کے باہر جا چکے۔ اب ان جلے ہوئے جسموں پہ خود ہی سایہ کرو، اب ان جلے ہوئے جسموں پہ خود ہی سایہ کرو، تمہیں کہا تھا بتا کر قریب آیا کرو۔ میں اس کے بعد مہینوں اداس رہتا ہوں، مذاق میں بھی مجھے ہاتھ مت لگایا کرو۔